السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، امید کرتا ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں میں آپ دوستوں کو دکھا رہا ہوں کچھ پرندے جو ہے میرا بھائی دوست ہے اس کے ڈیرے میں کھڑے ہیں۔ بہت ہی اچھے پرندے، فائٹر پرندے، اعلیٰ کوالٹی کے۔ تو دوستو، آپ دیکھ سکتے ہو بہت ہی خوبصورت نایاب پرندے، قیمتی پرندے، فائٹر پرندے۔ تو دوستو، اب دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو لائک سبسکرائب کرے اور شیئر کرے آگے۔ اس طرح کی مزید ویڈیو انشاءاللہ آپ لوگوں کی خدمت میں لاتا رہوں گا۔ تو شوق کرے بریڈر کا، بہت ہی خوبصورت نایاب فائٹر بریڈر ہے۔